बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। मोहतरम उलमा कराम, ज़ाकिरीन एज़ाम और मिल्लत जाफरिया के जवानों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। इब्तिदा से एक बात वाज़ेह है कि जो परचम मिल्लत तशय्यो ने उठाया हुआ है, ये वो परचम है जो इमाम महदी अज्जलल्लाहु ताला फरजहु शरीफ की खिदमत में पेश किया जाएगा। और ये कुरान मजीद का वादा है कि इस्लाम का परचम इमाम अलैहिस्सलाम के हाथ में होगा और इस्लाम के पैगाम को आगे बढ़ाएंगे। मैं शायद दूसरे हजरात से चंद मिनट ज़्यादा लूँ, लेकिन एक नुक्ता है मैं समझाना चाहता हूँ, और उसमें आमतौर पर मैं अपनी गलती को ज़्यादा तस्लीम करता हूँ बनिस्बत ये कि औरों को कुछ कहा जाए। देखें, इस्लाम की तीन तफसीरें हैं। इस्लाम की तीन तफसीरें हैं। एक तफसीर अहले बैत अलैहिस्सलाम जिसके हम पैरोकार हैं, एक तफसीर असहाबे किराम है, अभी पता चल जाएगा वो कौन है, और एक तफसीर बनी उमैया है। इस्लाम की तीन तफसीरें, एक तफसीर अहले बैत अलैहिस्सलाम, सही गलत की बात नहीं कर रहा, एक तफसीर असहाबे किराम और एक तफसीर बनी उमैया। क्योंकि हमने तफसीर असहाबे किराम वालों से मुकाबले की सूरत इख्तियार कर ली, तो वो ऑटोमेटिकली तफसीर बनी उमैया की तरफ धकेल दिए गए। इस मामले में आप हजरात के मोबाइल में, यूट्यूब में 100 से ज्यादा अहले सुन्नत के उलमा की तकरीरें मौजूद हैं जिन्होंने किसके बारे में क्या कहा। हमें नाम लेने की क्या जरूरत है, हम अपनी महफिल को खामोखा। आज वो ही एक और तफसीर बयान कर रहे हैं, एक और कौल दे रहे हैं। इसमें कसूर किसका है, हमें सोचना होगा। हज़रात गिरामी, हमें अपने तरीके को बेहतर करना होगा, इसलिए कि मजालिस से अज़ा मोहब्बत का पैगाम देते हैं, चुटकुले लेने का नाम नहीं है। मजालिस से अज़ा पैगाम अहले बैत अलैहिस्सलाम को कुरान की रविश से देने का नाम है। आगे नहीं बोलता, आप खुद ही सोच लीजिए क्या क्या कहना चाह रहा हूं। हमारी कोशिश ये है और रहेगी, जिस तरह के कायदे मिल्लत जाफरिया हजरत आयतुल्लाह सैयद साजिद नकवी साहब को 11 मुहर्रम की सुबह जब मैंने तकरीबन 9 बजे करीब फोन किया, तो उन्होंने फरमाया कि चीजें मेरे पास हैं, हम ऊपर की मंजिल सतह पर देख रहे हैं कि इसको कैसे हल किया जाए। मिली एक कौंसिल है, MMA है, इसलिए कि ये बात लाजमी है कि जो हमारे मुसल्लमा अकायद हैं उनको आप कुछ भी कह दें, छेड़ा नहीं जा सकता। हाँ, बात अकायद हमारे मुसल्लमा नहीं है, उस पर हम कुछ गुफ्तगू कर सकते हैं। इसी तरह से आपकी मुसल्लमा अकायद है, हम आपको छेड़ने की बात नहीं कर रहे। तो आगे इस बात को कबूल करते हुए कि जो मुसल्लमा अकायद है इनको छेड़ा ना जाए और आगे बढ़ा जाए, उसके लिए कोशिशें आगे जारी हैं। और शेयर कौंसिल सिंध, सूबे सिंध के सदर मौलाना नाजिर तकवी हर रोज कम से कम 2 से 3 अहले सुन्नत, देवबंदी, बरेलवी, अहले हदीस उलमा के पास जा रहे हैं और गुफ्तगू कर रहे हैं। और इंशाअल्लाह वो जो तीसरी तफसीर है, इंशाअल्लाह हम सब शिया सुन्नी हजरात मिलकर उनको धकेल देंगे और वाज़े कर देंगे हक क्या है, बातिल क्या है। हमें इस बात का कोई डर नहीं है कि हमारे दोस्तों पर केस हुआ है। केस की खबर सुनते ही जब 2 दोस्तों से मैं मिला तो मैंने पूछा कैसा लगता है, कैसा महसूस होता है, तो कहने लगे आगा साहब अब तो मजा आ रहा है, अब तो ये FIR हम कब्र में साथ लेके जाएंगे, ये कम से कम एक सबूत तो मिला कि हम अहले बैत के चाहने वाले हैं। जज्बा आप देख लीजिए। और उसी जज्बे से, और फिर उन्होंने शिद्दत से जो उनके अतराफ वाले कि हमें आप पेश कर दें और जो होता है वो। हमने कहा देखें, आपके पेश करने में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारा तो कोई मसला नहीं है। मसला ये है कि जो साजिशी अनासिर हैं वो हमारे और अहले सुन्नत के दरमियान में अगर उन्होंने कोई ऐसी बात कर दी तो उससे नुकसान बड़ा होगा। अब तो पता नहीं वो हमारे दोस्त हजरात खैरियत से नहीं है, क्या है क्या नहीं है। तो मैं आपकी खिदमत में बात अर्ज करता चलूँ, निसार कलरंदरी साहब जिस तरह से आपने फरमाया और बाकी उलमा ने फरमाया कि हम इन तमाम चीजों पे एक प्लेटफॉर्म पे मुत्तहिद हैं,
لیکن صرف حکومت کو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ تم کیس چلاؤ، لیکن میری ایک شرط ہے، پتہ نہیں تم مانتے ہو کہ نہیں مانتے، پورا کیس تمام ٹیلی ویژن چینلوں پہ لائیو جانا چاہیے۔ اگر تم اس شرط کو قبول کرتے ہو تو ہم بھی حاضر ہیں کہ اس پورے کیس کی انشاءاللہ پیروی کریں اور بہترین طریقے سے پیروی کریں۔ پھر وہاں پر آ کے مت کہنا کہ تم نے یہ کیوں کیا، اس لیے کہ پھر وہاں سب چیزیں کھلیں گی۔ مولانا شہنشاہ نے بتایا 10 کتابیں تو اس سال جو تعریف میں لکھی گئی وہ تو ان کی لائبریری میں 10 کتابیں تو موجود ہیں اور بہت سی چیزیں موجود ہیں۔ اس لیے حکومت کو، ایجنسیز کو، ذمہ داروں کو یہ بات سمجھنی ہوگی کہ بہت زیادہ سخم ہے ان مسائل میں۔ اور یہ مولانا عرفانی نے جملہ کہا، بہت صحیح کہا، کہ یہ ایک انٹرنیشنل سازش ہے۔ اور آج اسلام آباد میں کوئی ایک میٹنگ ہوئی تھی، وہاں سے پھر مجھے فون آیا بزرگوں کو اطلاع دینے کے لیے کہ ہم تو عاشورہ پہ کوئی بہت بڑی چیز کی توقع کرتے تھے، یہ تو بہت چھوٹی چیز ہوئی ہے۔ لیکن اگر ہم اس چھوٹی چیز کو صحیح طرح سے ہینڈل نہیں کریں گے تو پھر یہ پھر بڑی چیز ہو سکتی ہے۔ اور میں عرض کرتا چلوں، پاکستان ہمارا ملک ہے، ہم اس زمین کے وارث بھی ہیں، ہم اس زمین کے مالک بھی ہیں، لیکن اگر ہمارے عقائد پر آنچ آنے کی بات ہے یا ہماری آزاداری کو محدود کرنے کی بات ہے تو میں نے جمعے کے خطبے میں کہا تھا کہ کچھ لوگوں نے کہا ان جلوسوں کی پرمٹ واپس لے لو۔ بھائی تم کو آؤ، ہم اپنے ہاتھ سے پرمٹ دے دیتے ہیں، اس لیے کہ ان جلوسوں کا پرمٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے، ان جلوسوں کا صرف اہل بیت سے محبت کا تعلق ہے۔ میں چھوٹا ہوں لیکن درخواست کرتا ہوں، نمبر 1 پرسکون رہیے، اسے کہ جو حق پر ہوتا ہے وہ سکون سے جاتا ہے۔ دیکھیں جس کے چاہنے والے انہوں نے عمل کر کے بتایا کہ جب خندق کی جنگ کا مسئلہ آیا اور کہنے والوں نے کہا بابا اس کے مقابلے میں کون جائے گا، میرے مولانا نے فرمایا جاتا کتنے سکون سے گئے، تاریخ میں پڑھی آپ۔ مولانا نے بتایا جو حق پر ہوتا ہے نا وہ سکون سے جاتا ہے، اس لیے کہ یا وہ شہید ہو جائے گا تو کامیاب ہو جائے گا، یا وہ زندہ رہ جائے گا تو غازی ہو جائے گا اور اللہ کی بارگاہ میں اس کا یہ کام قبول ہو جائے گا۔ تو ہمیں قطعاً پریشان، ہمارے پاس اتنی دلیل ہے، چھوٹی سی مثال آپ کے ہاتھ میں جو کاغذات ہیں، ہمیں اپنی کتابوں سے کچھ دینے کی ضرورت نہیں۔ نمبر 1 مثبت پیغام دیجیے، مثبت پیغام، اور بالکل بھی پریشان مت ہوئیے، اس لیے کہ اتنا مواد ہے، اتنا مواد ہے۔ اور ہم تو حکومت کو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ باقاعدہ ٹیلی ویژن چینل پر پاکستان کی تاریخ کا پہلا مناظرہ کروائیں اور دیکھیں کہ نتیجہ کیا نکلتا ہے۔ آپ حمایت کرتے ہیں میری اس بات کی؟ درود پڑھنے محمد والے۔ دوسری چیز، خدا را ہم اہل بیت علیہ السلام کے سفیر ہیں، نمائندے، خادم ہیں، غلام ہیں۔ ہمیں اپنے کردار میں دل آزاری کو دور کرنا پڑے گا۔ آپ دل آزاری چھوڑ دیجئے، آپ کے مکتب کا پیغام خود بخود آگے جاتا رہے گا، اس لیے کہ آپ دلیل سے بات کرتے ہیں، دوسرے صرف جوش سے بات کرتے ہیں۔ تیسری چیز جو ہماری کوتاہی رہی اس کی وجہ سے تھوڑی سی ہم مشکل محسوس کر رہے ہیں، اور وہی ہے اگر آپ کے علاقے میں کوئی شرپسند تقریر کر رہا ہے، اگر کوئی جلوس مظاہرے میں مکتب کے خلاف یا شیعوں کے خلاف یا ہمارے مقدسات کے خلاف آواز اٹھا رہا ہے، یا سوشل میڈیا میں کوئی ایسی کہیں بھی، آپ دیکھیے یاد رکھیے، اگر حتیٰ کسی کو کافر بھی کہا گیا ہے تو اس پر پاکستان کی اس وقت دفعہ میرے ذہن سے نکل کے لکھی ہوئی تھی، اس کے خلاف بہت بڑا کیس بن سکتا ہے۔ خدارہ کیس بنانے میں گھبرائیے نہیں، ہم سب متحد ہیں، مل کے مقابلہ کریں گے، آپ کو اکیلا نہیں رہنے دیں گے۔ یہ میں پوری قوم کو پیغام دے رہا ہوں آپ کے توسط سے کہ کیس بنانے میں گھبرائی نہیں۔ پنجاب کے بعض جوانوں نے ہمت کی ہے اور الحمدللہ رب العالمین صرف ایک مرتبہ کسی نے شیعہ کافر کا اس کو ریکارڈ کر لیا اور اس کے خلاف کیس چلا دیا۔ یہ تو ہماری کمزوری تھی۔ پہلی محرم کو یہاں پر ان کا جلوس نکلا، ہماری سبیل حضرت ابو طالب علیہ السلام کے پاس آ کے انہوں نے نعرے لگائے، نہیں معلوم اس ویڈیو کو کہاں ڈال دیا گیا، ورنہ آج اگر وہ ویڈیو لے آئی جائے تو ان کے جلوس کے اکثر شرکا تو بند ہو جائیں گے۔ لیکن تھوڑی
بند کمرے میں اپنی کمزوری کا بھی تو بتاؤں نا کہ ہم میں سے کسی نے سوچا ہی نہیں کہ اس کام کو کر لیں جس میں بھی قصوروار ہوں. اور امید ہے انشاءاللہ ہم سب مل کر اتحاد, محبت اور وحدت کے ساتھ آگے بڑھیں گے. صرف اور صرف تلقین یہ ہے کہ خدا را اس معاملے کو ایک مثبت انداز میں لے جائیے, اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دانستہ طور پر ایک موقع دیا ہے کہ ہم حق بات کو کھل کے کر سکیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.